السلام علیکم معزز سامعین، آج میں ایشیا کی قدیم قوم براوی کے حوالے سے آپ لوگوں کے ساتھ چند تاریخی کتابوں کی نچوڑ پیش کرنے جا رہا ہوں۔ جی سامعین، لفظ براوی وڑا کوئی سے ماخذ ہے جس کے معنی شمالی پہاڑوں میں رہنے والے لوگ۔ مشہور روسی ماہر لسانیات گنکو فسکی کا خیال ہے براوی وسطی دور میں دراوڑی نسل سے یا اس سے پہلے، جنہیں ہم وڑاکوئی دراوڑی قرار دیتے ہیں، سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس گروہ سے دراوڑ نسل نے جنم لیا۔ براوی کے مشہور دانشور ماہر لسانیات و بشریات نذیر شاکر براوی لکھتے ہیں، براویوں کی نسلی اور لسانی بنیاد ہمسایہ قوموں جیسا کہ بلوچ، پشتو و دیگر آرائی گروہ سے بالکل مختلف ہے۔ براویوں کی بودوباش رہن سہن کے طور طریقے بالائی مذکور قوموں سے الگ ہیں۔ ماہر لسانیات و بشریات کی اکثریت اس بات پر متفق ہیں کہ براوی مہر گڑھ کے اصل باقیات۔ براوی قوم کے بارے میں مزید معلومات کے لیے ہماری نئی ویڈیو کا انتظار کیجیے۔ اس کے لیے ہماری چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ، خدا حافظ۔